अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातिमा और मैं हूँ फाइका मौज़म। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 2 रुपये 73 पैसे महंगा हो गया। नई कीमत 275 रुपये 73 पैसे हो गई। नई कीमत 275 रुपये 73 पैसे हो गई है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 8 रुपये 37 पैसे का इजाफा किया गया है, जबकि कीमत 287 रुपये 33 पैसे मुकर्रर कर दी गई। नई कीमतों का इतलाक हो गया। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। पाकिस्तानी सियासत में नया मोड़। PTI और JUI एक पेज पर आ गए। इंतखाबात धांधली ज़दा करार, नताइज मुस्तरद कर दिए। फजलुर रहमान ने तहरीक इंसाफ को गले लगा लिया। बानी PTI की हिदायत पर असद कैसर की सरबराही में 6 रुकनी वफ्द की मौलाना की रिहाइशगाह पर आमद। PTI का JUI की सियासत पर बैत और हफ्ते को फजलुर रहमान के एहतजाज में भरपूर शिरकत का ऐलान। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में इत्तेफाक किया गया है कि बाहमी ताल्लुकात को आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाएंगे। JUI और PTI पार्लियामान में भी मिलकर चलेंगे। हाफिज हमदुल्ला कहते हैं, इंतखाबात को शफाफ और गैर जानिबदार नहीं कहा जा सकता। इस इलेक्शन से सियासी और मौशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। बैरिस्टर सैफ बोले, JUI से अच्छे माहौल में बातचीत हुई। इलेक्शन धांधली ज़दा होने के नुक्ते पर इत्तेफाक है। बानी PTI की हिदायत पर तमाम जमातों से मुलाकातें करेंगे। दोनों पार्टियों का मौलाना फजलुर रहमान साहब की मौजूदगी में PTI की वफद इस बात पर तो दोनों मुत्तफिक है कि 8 फरवरी का इलेक्शन साफ, शफाफ, गैर जानिबदाराना, फ्री एंड फेयर इलेक्शन इसको नहीं कहा जा सकता। लिहाजा इसको हम मुस्तरद करते हैं और इस इलेक्शन से न सियासी इस्तेहकाम आएगा, न माशी इस्तेहकाम आएगा, न इससे मुल्क को और कौम को तरक्की मिलेगी। इस बात पर बुनियादी तौर पर इत्तिफाक है दोनों पार्टियों का। 17 फरवरी को यानी हफ्ते के रोज मुल्क गिर एहतजाज करेंगे और एहतजाज का ये सिलसिला इंशाअल्लाह ये तहरीक जो है ये आइंदा भी जारी रहेगी और ये नतीजा ना इसको कौम एक्सेप्ट करती है ना इसको सियासी पार्टियां एक्सेप्ट करती हैं। और जब मफादात की बात आती है तो घी शक्कर हो जाते हैं। इस वक्त तमाम सियासी बरादरी धांधली का इल्जाम और एक दूसरे पर धांधली का बेनिफिशरी होने का ताना दिया जा रहा है। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ का नाम लिए बगैर मौलाना फजलुर रहमान और PTI वफ्द मुलाकात पर रद्द अमल। लिखा, 7 मुश्तरका एहतजाज और हुकूमत साजी की बातें भी हो रही हैं। हम सियासतदान अपनी साख एतबार खुद गंवाते हैं। नून लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं, जिन मौलाना को वो जानती हैं उनका PTI से इत्तेहाद नज़र नहीं आता। उनका कहना था मौलाना फजलुर रहमान ने जो बयान दिया उसकी वजाहत वो खुद ही कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मुकम्मल तौर पर आईनी थी। मैं मौलाना साहब को जानती हूँ। PDM में बड़ा क्लोजली मैंने मौलाना साहब के साथ काम भी किया है। मुझे तो ये जिन मौलाना साहब को मैं जानती हूँ मुझे तो ये इत्तेहाद नजर नहीं आ रहा, लेकिन जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है मेरे ख्याल में उसके बारे में तो ज्यादा वजाहत वो खुद कर सकते हैं। मैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में मैंने बड़ा एक्टिवली रोल भी प्ले किया है जिस वक्त ये हो रहा था पार्लियामेंट के अंदर, और जिस वक्त ये पूरा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मूव भी हो रहा था तो मैं उसको जाहिर है एज पार्टी तर्जुमान, और उस वक्त मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर नहीं थी लेकिन मैं तर्जुमान जरूर थी और मैं पार्टी में स्पोक्स पर्सन थी। पूरी पार्लियामेंट में जो सारी कार्रवाई हो रही थी और हम उसको अपडेट करते थे, और जैसे मैंने कहा कि जो मैंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की कार्रवाई देखी वो कंप्लीटली आईनी तौर पर हमने एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस डाला और उसका प्रोसेस हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत साजी के अमल में शामिल असद कैसर को सियासी जमातों से राब्तों और मुज़ाकरात का टास्क मिल गया। हफ्ते को मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। बैरिस्टर गौहर कहते हैं, कौमी असम्बली की 180 सीटें जीते हैं। किसी को जाली मैंडेट से हुकूमत में आने का हक नहीं। एहतजाज पुरअमन होगा, कोई गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MQM के साथ शराकत इक़्तिदार से इनकार। बड़े ओहदों पर नामजदगियों का भी ऐलान कर दिया। उमर अयूब वजारत आला के उम्मीदवार, मियाँ असलम इकबाल पंजाब और सालार काकड़ वज़ीर आला बलोचिस्तान के उम्मीदवार नामजद। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा के उम्मीदवार आकिबुल्ला होंगे। हम इंशाअल्लाह ताला पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे हफ्ते वाले दिन। पूरे पाकिस्तान में हमारा प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नामजद हुआ है, जो उसका मुकाबला करेंगे वो इंशाअल्लाह ताला हमारे उमर अयूब खान साहब होंगे। पंजाब में इंशाअल्लाह ताला वजीर आला का कैंडिडेट हमारा मियाँ असलम साहब होंगे। बलोचिस्तान में हमारा CM का कैंडिडेट सालार साहब होंगे। KPK में स्पीकर की उम्मीदवार नामजद किया है आकिबुल्ला साहब को।
पीपल्स पार्टी या PMLN या MKM के साथ किसी किस्म की पावर शेयरिंग नहीं करेंगे। वजारत उस्मा के लीगी उम्मीदवार शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात, मौलाना फजलुर रहमान की ताज़ा सियासी पोजीशन पर तबादला ख्याल किया, इत्तेहादियों से होने वाले मुज़ाकरात में पेशरफ्त से आगाह किया। लीगी कायद की ज़ेर सदारत सीनियर रहनुमाओं की भी बैठक, पंजाब काबीना के मुमकिन नामों पर मुशावरत की गई। इलेक्शन नताइज के बाद जोड़ तोड़ का जोर है। हुकूमत साजी के लिए नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मीटिंग 5 घंटे जारी रही। कोऑर्डिनेशन कमेटीज ने मुश्तरका हुकूमत के खदोखाल पर बातचीत की, अपनी अपनी तजावीज़ भी पेश की। रहनुमा मुलाकात का अहवाल, मुतालबात, तजावीज़ से क़यादत को आगाह करेंगे। कोऑर्डिनेशन कंपनीज के इजलास का अगला दौर आज होगा। वजीर आजम कौन बनेगा, हुकूमत किस फार्मूले के तहत चलेगी। नून लीग और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटियां हतमी फैसलों के करीब पहुंच गयीं। दोनों जमातों के नुमाइंदे तजावीज क़यादत को पेश करेंगे। एलामिया के मुताबिक मीटिंग में हुकूमत साजी के हवाले से मामलात आगे बढ़े हैं। क़यादत से मुशावरत के बाद इजलास का तीसरा दौर जुम्मे को होगा। इजलास में नून लीग की जानिब से इसहाक डार, अयाज सादिक, आजम नजीर तारड़ और मलिक मोहम्मद अहमद खान शरीक हुए। पीपल्स पार्टी की तरफ से सैयद मुराद अली शाह, कमर जमान कायरा, सईद गनी, सरदार बहादुर खान सीहड़, नदीम अफजल चंद और शाजिया मरीज शरीक हुए। आम इंतखाबात अंदरूनी मामला है। पाकिस्तान ने अमरीका का इंतखाबी नताइज की तहकीकात का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच का कहना है कि पाकिस्तान अपनी आईनी जिम्मेदारियों से आगाह और संजीदगी से लेता है। आइन के तहत कदम उठाएंगे। इंतखाबात से मुतालिक गैर मुल्की नसीहतों की ज़रूरत नहीं। और ये आग लगाने का नहीं, आग बुझाने का वक्त है। मिसाक़ जमहूरियत और मिसाक़ मईशत के लिए मिल बैठने और मुश्किल वक्त में मुश्किल फैसले करने का वक्त है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुल्क को मुश्किल से निकालने का फार्मूला बता दिया। कहा, सियासत के बजाय रियासत को बचाने की बात करनी चाहिए। इंतखाबात को 2018 बेहतर करार दे दिया। मुस्तफा कमाल ने कहा, क्या हम सब बैठकर सिर्फ देखते ही रहेंगे? चाहते हैं कि तमाम सियासी क़ुव्वतें अपने तौर पर जिम्मेदारी का सबूत दें। और ये आग लगाने का नहीं, आग बुझाने का वक्त है। मसाइल पैदा करने का नहीं, मसाइल हल करने का वक्त है। मिसाक़ मईशत भी हो, मिसाक़ जमहूरियत भी हो, मिसाक़ सियासत भी हो, अमन और खुशहाली के बारे में भी मिलकर कोई फैसला कर ले। हम चाहते हैं कि हम सब लोग मिलकर तमाम सियासी क़ुव्वतें जिम्मेदारी का सबूत दें। मुश्किल तरीन वक्त में सियासत अगर मुल्क को नहीं बचा पाएगी तो फिर किसी और तरह से मुल्क बचाने की कोशिश की जाएगी। खुदबारी के साथ बैठे एक दूसरे से लड़ने के बजाय मिलकर पाकिस्तान को और उसकी जमहूरियत को और उसकी मईशत को बचाने की तैयारी करें। 2018 से तो हर हालत में बेहतर इंतखाबात हुए, ज्यादा मुश्किल हालात के इंतखाबात थे। तो हम सब बैठ के इसी तरह से तमाशाई बने बैठे रहे, बस देखते रहे। हमारे इतने इख्तलाफात होने के बावजूद हम कहते हैं कि भाई आओ बैठकर बात करो। शहर में भी, सूबे में भी, वफाक में, हर जगह बैठ के बात करके लोगों को रिलीफ दो। धांधली का इल्जाम लगाने वाले सबूत भी पेश करें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के NA 55 रावलपिंडी इंतखाबी उजरदारी केस में रिमार्क्स। बशारत राजा के वकील ने कहा, फॉर्म 45 खोल कर देख लें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जराए ने बताया, इलेक्शन कमीशन को 50% हलकों के फॉर्म 49 मौसूल हो गए हैं। इंतखाबी नताइज में रद्दो बदल का इल्जाम, इलेक्शन कमीशन में उजरदारी दरख्वास्तों पर समाअत। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने NA 155 के नतीजे के खिलाफ राजा बशारत की दरख्वास्त की समाअत की। इनका कहना था कि धांधली के इल्जामात लगाने वाले सबूत पेश करें। बशारत राजा के वकील ने कहा कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भी NA 55 से बशारत राजा जीत रहे थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने मीडिया रिपोर्ट्स की बुनियाद पर तो फैसले नहीं देने। वकील बशारत राजा ने कहा कि फॉर्म 45 खोलकर देख लें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने NA 15 मानसेरा नताइज के खिलाफ नवाज शरीफ की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। RO ने रिपोर्ट में कहा कि हल्के का नतीजा फॉर्म 45 के मुताबिक मरतब किया गया। NA 126 और NA 127 लाहौर के नताइज के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत आइंदा हफ्ते तक मुलतवी। NA 64 गुजरात से कैसरा इलाही की दरख्वास्त की समाअत जुम्मे को होगी। PP 32 गुजरात से मुतालिक परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत। वकील आमिर सईद ने बताया, रिटर्निंग अफसर हमारी हाजिरी लगाकर गायब हो गए थे। जराए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को आम इंतखाबात के 50% से जायद हलकों के हतमी नताइज फॉर्म 49 मौसूल हो गए। इलेक्शन कमीशन की तरफ से नोटिफिकेशन के इजरा में ताखीर। इलेक्शन कमीशन के कोऑर्डिनेशन विंग ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफिस को आगाह कर दिया। इलेक्शन कमीशन की मंजूरी के बाद उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन जारी होंगे।
جماعت اسلامی نے انتخابات پر وائٹ پیپر جاری کرنے کا اعلان کر دیا. لیاقت بلوچ کہتے ہیں انجینئرنگ سے کامیاب ہونے والے رسوا ہیں. حافظ نعیم الرحمان نے کراچی کے تمام نتائج مسترد کرنے کا مطالبہ کر دیا. انتخابات پر اعتراضات. جماعت اسلامی نے وائٹ پیپر جاری کرنے کا اعلان کر دیا. نائب امیر لیاقت بلوچ کہتے ہیں فارم 45 کے نتائج اور 47 کے اور ہیں. جیتنے والے بھی پریشان اور ہارنے والے بھی پریشان ہیں. یہ الیکشن دھاندلی زدہ ہے. یہ انتخابات کے نتائج جعلی ہیں. حلقوں کو ٹارگٹ کر کے نتائج تبدیل کیے گئے ہیں. جیتی ہوئی سیٹیں چھین لی گئی ہیں. حافظ نعیم الرحمان نے کراچی کے تمام نتائج کالعدم قرار دینے اور فارم 45 کے تحت فورنزک کا مطالبہ کر دیا. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ کراچی کے جتنے بھی نتائج ہیں ان کو کالعدم قرار دے کے اس کو ایک فورنزک ہونا چاہیے فارم 45 کے مطابق. اب جعلی فارم 45 بھی بنائے جا رہے ہیں لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ اتنے نااہل لوگ ہیں کہ 1000 اس میں فرق نظر آ جائیں گے. جماعت اسلامی نے چیف الیکشن کمشنر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست بھی سندھ ہائی کورٹ میں دائر کر دی. لکھا گیا عدالت نے سب کو سن کر فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا لیکن الیکشن کمیشن نے موقف سنے بغیر ہی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. پاکستان تحریک انصاف کا پی ٹی آئی نظریاتی سے رابطہ. اختر اقبال ڈار نے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی والے ان کے پاس آئے تھے, کہا آپ پارٹی ہمارے حوالے کر کے دبئی چلے جائیں. پی ٹی آئی نظریاتی کو خریدنے کی کوشش کی, ان کی آفرز کو ٹھکرا دیا. اختر اقبال ڈار کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی والے محض الزامات کی سیاست کرتے ہیں, ہم حق اور سچ کی بات کرنے والے لوگ ہیں. آج بھی شفافیت کے نظریے پر کھڑا ہوں. یہ لوگ میرے پاس آئے, مجھے کہا گیا کہ آپ مجھے ہمیں پارٹی سیل کر دیں اور آپ دبئی شفٹ ہو جائیں یا ادھر چل جائیں, یا کہہ دیں کہ میں نے سیاست تعلقی کا اعلان کر دیا ہے. میں نے ان کو شٹ اپ کال دے کے میں اطمینان کرتا ہوں, میرا ضمیر مطمئن ہے, میرا دل مطمئن ہے کہ میں چوروں کا چیئرمین نہیں بنا. آج آپ ادھر ہی آگے کھڑے ہیں کہ داندھی کی سیاست ہوگی, غنڈہ گردی کی سیاست ہوگی, کہ پی ٹی این اپنی اقدار, اپنی سوچ و فکر, اپنی لائن, اپنی شفافیت کی جو لائن تھی اس پہ کھڑی ہے. پیپلز پارٹی نے سندھ میں حکومت سازی پر مشاورت تیز کر دی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد سے کراچی روانہ ہو گئے. سندھ میں حکومت سازی سے متعلق اہم اجلاس ہوگا. اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی کابینہ کے ناموں پر غور ہوگا. تو دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی نے امریکہ سے اپنے لیے آواز اٹھانے کا مطالبہ کر دیا. اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد بیرسٹر سیف نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے پیغام دیا ہے کہ امریکہ کے پاس اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنے کا موقع ہے. دھاندلی پر جس طرح امریکہ کو آواز بلند کرنی چاہیے اس طرح بلند نہیں کی گئی. افغانستان کے خواجہ سراؤں نے انصاف کے لیے پشاور ہائی کورٹ کا در کھٹکھٹا دیا. افغان خواجہ سراؤں کو وطن واپس بھیجنے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی. عدالت نے قانونی دستاویزات رکھنے والے خواجہ سراؤں کو ہراساں نہ کرنے کا حکم دیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ سراؤں نے بتایا افغانستان حکومت ان کو قبول نہیں کر رہی, وہاں جان کو خطرہ ہے. آئے تھے اور جو بہت ایسے ہیں جو بہت پہلے کے آئے ہیں جن کے پاس ڈاکومنٹس بھی نہیں ہیں. تو یہ کیس ہم نے اس لیے دائر کیا ہے کہ ہمارے باہر جانے کا جو پروسیجر ہے ہم لوگوں نے اپلائی کیا ہوا اس کے لیے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب تک وہ کام کمپلیٹ نہیں ہوتا تب تک ہمیں یہاں اسٹے کرنے کی اجازت ملے. پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی ہمیں جو ہے وہ تنگ نہ کیا جائے, کیونکہ بہت سارے ایسے افغانی ٹرانسجنڈر ہیں جو ڈر کے مارے گھروں سے نکلتے نہیں ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ جب تک ان کا کام کمپلیٹ نہیں ہوتا, پروسیجر کمپلیٹ نہیں ہوتا, تو وہ یہاں پر ایزیلی جو ہے وہ رہ سکیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ آئی ایم ایف کی ایک اور شرط پوری. نگراں حکومت نے گیس پھر مہنگی کر دی. گھریلو صارفین کے لیے گیس 67% تک مہنگی. اطلاق 1 فروری سے ہو گیا. مارچ میں گیس صارفین کا بل بڑھ کر آئے گا. وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد اوگرا نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. کمرشل صارفین کے لیے گیس کی قیمت برقرار. گھریلو صارفین کے لیے 12 سلیبس متعارف کرا دیے گئے. پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے گیس کی کم از کم قیمت 200 اور زیادہ سے زیادہ 350 روپے فی MMBTU مقرر. نان پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے گیس کی کم از کم قیمت 500 اور زیادہ سے زیادہ 4200 روپے فی MMBTU مقرر کی گئی. پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کے لیے 400 روپے اور نان پروٹیکٹڈ صارفین سے 1000 روپے فکس چارجز وصول کیے جائیں گے. پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین سے 400 روپے اور نان پروٹیکٹڈ صارفین سے 1000 روپے فکسڈ چارجز وصول کیے جائیں گے.
مختلف علاقوں میں اسپورٹس کمپلیکس بنا رہے ہیں، ایسا کہنا ہے مرتضی وہاب کا۔ کراچی ہل ٹاپ اسپورٹس ایرینا کا افتتاح ہو گیا۔ اسپورٹس ایرینا میں انڈور کرکٹ اسٹیڈیم، فٹ بال اسٹیڈیم کی سہولیات ہیں۔ ہل پارک 62 ایکڑ پر محیط ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں سابق میئر وسیم اختر کے دور میں یہاں دکانیں بند کر دی گئی تھیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں اسپورٹس کمپلیکس بنا رہے ہیں۔ ککری گراؤنڈ، گزری فٹ بال اسٹیڈیم، اسٹار گراؤنڈ لانڈی جدید طرز پر تعمیر کیا گیا۔ اور اب موسم کی بات کریں گے۔ ملک میں بارش اور برف باری کا نیا اسپیل، موسم کا حال بتانے والوں نے نوید سنا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 17 سے 21 فروری تک ملک کے بالائی وسطی علاقوں میں بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ چند مقامات پر ژالہ باری کی بھی پیش گوئی کر دی۔ تیز ہوا اور آندھی چلنے کی بھی توقع ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، مری، گلیات، کشمیر، گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خطرہ ہے۔ دوسری جانب فیصل آباد اور گرد و نواح میں اسموگ اور فوگ کا راج برقرار، نظام زندگی مفلوج ہو گئی ہے۔ درجہ حرارت 3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ مزید بتا رہے ہیں نمائندہ بول نیوز رانا بلال۔ جی بالکل، فیصل آباد اور اس کے مضافات کے آج کے موسم کی بات کی جائے تو آج بھی یہ علاقے گہری سموگ اور فوگ کی زد میں ہیں۔ درجہ حرارت 3 سینٹی ڈگری گریڈ ہو چکا ہے۔ فضا میں نمی کا تناسب 90% ہے، جبکہ 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ ڈیو فیکٹر 10 فیصد ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ کورے کی شدید لہر جاری ہے جو فصلوں کو بری طرح تباہ و برباد کر رہی ہے۔ سڑکوں پر ٹریفک کی روانی کی بات کی جائے تو سڑکیں سر شام ہی ویران ہو جاتی ہیں۔ فیصل آباد اور اس کی سراؤنڈنگ موٹر وے کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ معروف سڑکیں بالکل ویران ہو چکی ہیں، اور اس کے ساتھ اگر سموگ کے اوورال اثرات کی بات کی جائے تو سموگ نے پورے ماحول کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، اور شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فیصل آباد اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں کو آفت زدہ قرار دیا جائے۔ یہاں پر خاص کر جو دیہی زندگی ہے، کسانوں کے ٹیکسز معاف کیے جائیں۔ اس کے ساتھ اگر محکمہ ماحولیات کی بات کی جائے تو محکمہ ماحولیات کی جانب سے حیران کن طور پر سموگ پیدا کرنے والے ذرائع کے خلاف کارروائی نہیں کی جا رہی، جس کی وجہ سے ان علاقوں میں سموگ بڑھتی جا رہی ہے، اور دوبارہ سے فیصل آباد کا جو کوالٹی انڈیکس ہے وہ رانا بلال آپ کا بہت خبر شامل کریں گے جرائم کی دنیا سے، جہاں کراچی کے مختلف علاقوں سے 5 مبینہ ڈکیت گرفتار کر لیے گئے۔ نبی بخش کی حدود سے 2، جمشید ٹاؤن روڈ پر 2 اور لیاقت آباد سندھی ہوٹل کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں 1 ڈکیت دھر لیا گیا۔ SHO لیاقت آباد بھی زخمی ہوا۔ ملزمان سے اسلحہ اور چھینا ہوا سامان بھی برآمد ہوا۔ نبی بخش سے گرفتار ملزمان سے ابتدائی تفتیش کے بعد ان کا تعلق لیاری گینگ وار سے ظاہر ہوا ہے۔ دوسری جانب AVLC پولیس نے CCTV فوٹیج کی مدد سے سوزوکی چھیننے والے 2 ملزمان گرفتار کر لیے۔ سوزوکی چھیننے کا مقدمہ شریف آباد تھانے میں درج تھا۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ آبان کو کون انصاف دلائے گا؟ قاتل کون تھے؟ 2 گھنٹے میں ہی گلا کاٹ کر لاش پھینک کر فرار ہو گئے، مگر پولیس قاتلوں کو پکڑنے میں 1 روز بعد بھی ناکام۔ CCTV فوٹیج، لوگوں سے پوچھ کر سب کچھ ہو گیا۔ آبان کی آج تدفین بھی کر دی گئی۔ تفصیلات جانیں گے خرم گلزار کی اس رپورٹ میں۔ کہ بہت ہی دل خراش واقعہ ہے۔ والدین کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ 7 سال کا بچہ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کو چاہیے، خاص طور پر پولیس کو چاہیے کہ فوری اس پر جو ہے ایکشن لے۔ مقتول کی نماز جنازہ FB ایریا کی نعمان مسجد میں ادا کر دی گئی۔ عزیز و اقارب اور محلے داروں نے شرکت کی۔ آبان کے جسم پر پہنی ٹی شرٹ پر لکھا ہے پاکستان زندہ باد، مگر آبان خود زندہ نہیں، یہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، مگر انصاف دلانا اس معاشرے کی ذمہ داری ہے۔ FIA کارپوریٹ کرائم سرکل کراچی کا حوالہ ہنڈی اور غیر قانونی کرنسی ایکسچینج میں ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ترجمان FIA کے مطابق ایک کارروائی میں غیر قانونی کرنسی ایکسچینج میں ملوث ملزم کو گرفتار کر کے 29 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی کرنسی برآمد کر لی گئی۔ ملزم سے ٹیلی گرافک ٹرانسفر سے متعلق ریکارڈ بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ملزم سے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اور کرکٹ کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ PSL کل سے لاہور میں شروع ہوگا۔ میگا ایونٹ کے 9ویں ایڈیشن میں مجموعی طور پر 34 میچز کھیلے جائیں گے۔ ٹورنامنٹ کا فائنل 18 مارچ کو کراچی میں ہوگا۔ ایونٹ میں لاہور قلندرز کی ٹیم ٹائٹل کا دفاع کرے گی۔ پاکستان سپر لیگ کی افتتاحی تقریب 12 مسالوں کی چاٹ ہوگی۔ میدان میں جنگ چھڑنے سے پہلے موسیقی کا تڑکا بھی لگایا جائے گا۔ گلوکار علی ظفر، آئمہ بیگ، عارف لوہار اور نوری پرفارم کریں گے۔ آتش بازی اور لیزر شو کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔
پاک فوج کی جانب سے پیوچار سوات کے دور دراز علاقوں میں خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے اقدامات۔ خواتین کو خود مختار بنانے کے ارادے سے پاک فوج نے گزشتہ سال پیوچار میں ویمن اسکل سینٹر قائم کیا۔ ویمن اسکل سینٹر میں 3 ماہ پر مشتمل پہلے کورس کے اختتام پر خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کراچی لٹریچر فیسٹیول کا 15واں ایڈیشن آج سے شروع ہو رہا ہے۔ ادبی میلے میں 8 ممالک سمیت 200 سے زیادہ مقامی اور بین الاقوامی مقررین شرکت کریں گے۔ میلہ 18 فروری تک جاری رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی بول نیوز سے فی الحال اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔